پورے قرآن مجید میں آپ غور کریں تو دیکھیں 30 پارے ہیں اس کے اندر، کچھ صورتیں مکی ہیں، کچھ صورتیں مدنی ہیں، مکی صورتیں 86 ہے اور مدنی صورتیں 28 ہے۔ مکی صورتوں کو کیسے پہچانیں گے اور مدنی صورتوں کو کیسے پہچانیں گے؟ بڑا آسان ہے، ان سے جڑے رہیں، فائدہ ہوگا۔ مکی صورتوں میں آپ دیکھیے گا اکثر رہے گا اے لوگو یا ایوہ الناس، اے لوگو۔ مکی صورتوں میں آپ دیکھیے گا ذرا سختی ہے، جنت کا جہنم کا تذکرہ ہے، پھر اسی طریقے سے عذاب سے ڈرانا ہے۔ پرانے قوموں کے واقعات ہیں، قوم سمود، قوم عاد، قوم لوط، قوم شعیب، فرعون، ان لوگوں کا تذکرہ ہے۔ تو جہاں بھی نام آ جائے تو آپ سمجھ جائیے یہ مکی سورہ ہے۔ پھر اسی طرح مدنی صورتوں کو کیسے پہچانیں گے، کیسے جانیں گے؟ جاننا وہ بھی آسان ہے، اکثر مدنی صورتوں میں یہ رہے گا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو۔ تو جہاں بھی آ جائے یا ایھا الذین آمنو، آپ سمجھ جائیں کہ ہم مدنی صورت میں چل رہے ہیں۔ اور مکی سورہ اسے کہتے ہیں جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئی، اور مدنی صورت وہ ہے جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی۔ مدنی صورت کا انداز بالکل آسان ہے، بالکل آسان، اس کے اندر آپ کو جملے بڑے آسان ملیں گے۔ احکامات ہیں جیسے روزے کے مسائل، نماز کے مسائل، حج کے مسائل، حیض کے مسائل، اعتکاف کے مسائل، جتنے بھی مسائل ہیں آپ کو مدنی صورت میں مل جائیں گے۔